بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشق زبر مرکب کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے. مرکب کہتے ہیں جڑے ہوئے الفاظ کو, جیسے با زبر با, سوا زبر سوا, را زبر را. تینوں الفاظ جڑے ہوئے ہیں, مرکب کہلائیں گے. اس کو ہم کیسے ادا کریں گے؟ با زبر با, سوا زبر سوا, وا سوا, را زبر را, با سوا را, حمزہ زبر ا, خوا زبر خوا, آخا ز زبر ز, آخا ز, حمزہ زبر ا, میم زبر ما, آما را زبر را, آما را, جیم زبر جا, میم زبر ما, جامع, عین زبر ا, جامع ا, حمزہ زبر ا, جیم زبر جا, آجا, لام زبر لا, آجا لا. ہا زبر خا, شی زبر شا, ہاشا, را زبر را, ہاشا را, فا زبر فا, عین زبر ا, فا ا, لام زبر لا, فا ا لا, ہا زبر ہا, لام زبر لا, ہا لا, کاف زبر کا, ہا لا کا, زا زبر زا, کاف زبر کا, زا کا, را زبر را, زا کا را, را زبر را, فا زبر فا, رافع, عین زبر ا, رافع, عین زبر ا, با زبر با, عبا, سین زبر س, عباس, عین زبر ا, دال زبر دا, عادا, لام زبر لا, عدالا, قا زبر قا, دال زبر دا, قادا, را زبر را, قادر, تا زبر تا, را زبر را, تارا, کاف زبر کا, تارا کا, با زبر با, لام زبر لا, بالا, غین زبر غا, بالا غا. تختی نمبر چار, زیر. زیر مفرد الفاظ کے بارے میں تختی نمبر چار ہے. مفرد تنہا الفاظ کو کہا جاتا ہے, اور زیر جیسے ہے بازے بی, تازے تی, سازے تھی, جیم زے جی, حاضر ہی, خوزیر خی, دالزے دی, زازے زی, رازیر ری, ززے زی, سینزے سی, شینزے شی, سوازے سی, زوازے زی, توازے تی, زوازے زی, عینزیر عی, غینزیر غی, فازیر فی, قافزیر کی, کافزیر کی, لامزیر لی, میمزیر می, نونزیر نی, وو زیر وی, ہ زیر ہی, حمزہ زیر ای, یا زیر جی. مشق زیر مرکب کے بارے میں. اب یہی الفاظ جو مفرد تھے, اب ان کو مرکب کی صورت میں, یعنی کہ جڑے ہوئے الفاظ اور ساتھ میں زیر کی ادائیگی کے ساتھ پڑھیں گے. جیسے ہے با زبر با, خ زیر خی, باخی, لام زبر لا, باخی لا, تا زبر تا, با زیر بی, تعبی, تا زبر تا, با زیر بی, تعبی, عین زبر ا, تابی ا, عین زبر ا, میم زیر می, آمی, لام زبر لا, آمی لا, سین زبر سا, فا زیر فی, صافی, ہا زبر ہا, صافی ہا, حمزہ زبر ا, ذ زیر زی, آذی, نون زبر نا, آذی نا, را زبر را, حاضر ہی, راہی, میم زبر ما, راہی ما, ہا زبر ہا, فا زیر فی, حافی, زو زبر زو, حافی زو, حمزہ زیر ای, را زبر را, ایرا, میم زبر ما, ایرا ما, عین زبر ا, لام زیر لی, علی, میم زبر ما, علی ما, قاف زبر کا, لام زیر لی, کالی, میم زبر ما, کالی ما, قاضی کی, با زبر با, کی با, لام زبر لا, کی با لا, سین زبر سا, میم زیر می, سامی, عین زبر ا, سامی ا, حمزہ زیر ای, با زیر بی, ای بی, لام زیر لی, ای بی لی, حمزہ زبر ا,